سچی دوستی کا انعام۔ ایک خوبصورت پہاڑی گاؤں میں دو دوست رہتے تھے، ریحان اور حمزہ۔ دونوں بچپن سے ایک ساتھ کھیلتے، پڑھتے اور دوسروں کی مدد کرتے تھے۔ ان کی دوستی پورے گاؤں میں مشہور تھی۔ ریحان غریب تھا، اس کے والد مزدور تھے، جبکہ حمزہ کے والد گاؤں کے استاد تھے، مگر دونوں میں امیری یا غریبی کی کوئی دیوار نہیں تھی۔ ایک دن گاؤں میں خبر پھیلی کہ جنگل کے دوسرے حصے میں ایک جادوئی چشمہ ہے۔ کہا جاتا تھا کہ جو اس چشمے کا پانی پی لے اس کی ہر دعا قبول ہو جاتی ہے، لیکن وہاں ایک خطرناک شیر رہتا تھا۔ سب لوگ ڈر گئے، مگر ریحان بولا، اگر یہ چشمہ واقعی ہے تو ہمیں اسے تلاش کرنا چاہیے، ہم سب کے لیے خوشی لا سکتے ہیں۔ حمزہ پہلے تو ڈر گیا، مگر پھر اس نے کہا، ہم اکٹھے جائیں گے، اگر نیت اچھی ہو تو راستہ خود آسان ہو جاتا ہے۔ اگلے دن دونوں دوست سفر پر نکل پڑے۔ راستہ مشکل تھا، حمزہ خوفزدہ ہوا، مگر ریحان نے کہا، ڈرو نہیں کا شور، مگر وہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے آگے بڑھتے گئے۔ ریحان نے دیکھا ایک زخمی چڑیا آ رہی ہے۔ ریحان نے آگے بڑھ کر اپنا رومال باندھ دیا۔ حمزہ نے کہا، ہمیں جلدی کرنی چاہیے، مگر تم رک گئے۔ ریحان مسکرا کر بولا، نیکی کے لیے کبھی جلدی نہیں کرنی چاہیے۔ وہ آگے بڑھے تو ایک بوڑھا آدمی ملا جو لکڑیوں کا بوجھ اٹھائے جا رہا تھا۔ اس کا بوجھ بہت بھاری تھا۔ دونوں دوستوں نے بوجھ اٹھایا اور اسے اس کے گھر تک پہنچا دیا۔ بوڑھے آدمی نے کہا، بیٹو، تمہارے دل صاف ہے، یہ لو، یہ ایک چھوٹا سا تعویذ، یہ تمہیں مشکل وقت میں بچائے گا۔ جب وہ جنگل کے اندرونی حصے میں پہنچے تو سورج ڈھل چکا تھا۔ اچانک شیر کی گرج سنائی دی۔ حمزہ خوفزدہ ہوا، مگر ریحان نے کہا، ڈرو نہیں، ہمیں اپنی نیت پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ شیر درختوں کے پیچھے سے نکلا، اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور دانت تیز۔ حمزہ کانپنے لگا۔ ریحان نے جیب سے وہ تعویذ نکالا اور آسمان کی طرف اٹھایا۔ اچانک آسمان سے روشنی اتری اور شیر رک گیا۔ شیر نرم آواز میں بولا، میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گا، تمہارے دل نیک ہے، جو لالچ سے آئے ہو اس لیے چشمہ تمہیں نصیب ہوگا۔ شیر ایک طرف ہٹ گیا اور سامنے ایک نیلا چشمہ نمودار ہوا جو چاندنی میں چمک رہا تھا۔ دونوں دوستوں نے باری باری اس کا پانی پیا اور دعا کی، اے خدا، ہمارے گاؤں کے سب لوگ خوش رہے، کسی کے گھر غم نہ ہو۔ چشمہ چمکنے لگا۔ جب وہ واپس گاؤں پہنچے تو سب لوگوں نے دیکھا کہ ان کے کھیت سرسبز ہو گئے ہیں، درختوں پر پھل